تپٲرۍ آو اَسہِ شور صرف ہُمٕے یورٕ چھِ تھوڑا سردی پَتھ سرد آمان. ہم نے کسانوں کے ساتھ مل کے پیڈی ٹرانسپلانٹنگ ڈے منایا تھا. وہ صرف اس آبجیکٹو سے منایا تھا کہ 21 جون سے پہلے جس پیڈی کی ٹرانسپلانٹنگ کشمیر میں اگر ہو جائے تو ہماری پروڈکٹیوٹی لیول جو ہیں وہ جو اس کا الٹیمیٹ پوٹینشیل ہوتا ہے اس سے کم نہیں ہوتا ہے. اس 21 جون کے بعد جو جو بھی ٹرانسپلانٹنگ ڈیلے ہوتی چلے گی تو ہماری پروڈکٹیوٹی لیول جو ہیں وہ گھٹتے جاتے ہیں. تو ہماری اس چھوٹی سی پہل سے اور آپ سب لوگوں کے تعاون سے اور خاص کر فارمر کے تعاون سے ہماری وہ جو کمپین تھی وہ ایک مشن موڈ میں جب سٹارٹ ہوگی تو آلموسٹ 99% جو ہمارا ایریا تھا وہ 21 جون سے پہلے سارے کا سارا ٹرانسپلانٹ ہو گیا. کچھ 2-3 جگہوں پہ ہم لوگوں کو دقت آئی جہاں پہ کہ ہمارے جو مین اریگیشن کینالز تھے وہاں پہ وہ جو 1% ایریا میں آپ کو بتا رہا ہوں اس میں 2-4 دن کا ڈیلے ہوا, لیکن اللہ کا یہ فضل رہا کہ اس سال بارشیں وقتاً فوقتاً ہوتی رہیں, بیچ میں ٹمپریچر گرم بھی ہوا, لیکن جتنی اچھی پیڈی کی کراپ میں نے اکراس دا ویلی تمام 10 کے 10 ڈسٹرکوں کا ایکسٹینسو ٹورنگ کی کہ اس وقت پیڈی جو ہے وہ میچورٹی اسٹیج پہ ہے اور ہر ڈسٹرکٹ میں پیڈی کی جو کراپ ہے وہ پچھلے سالوں کے مقابلے میں اچھی فصل ہے. شکر ہے خدا تعالیٰ کا کہ اس سال موسم بھی اچھا رہا, دھوپ بھی اچھی رہی اور فصل بھی اچھا رہا. مطلب کہ ہمارا جو یہ مطلب زمین ہے اسی پر سب کچھ ہے ہمارا, چاہے اس وقت اس سال فصل بھی اچھا ہے ہمارا. تو اس وقت کب سے آپ لوگوں نے اس کا مطلب یہ جو شالی کاٹنا شروع کر دیا, ابھی کتنے دیر تک چلے گا؟ یہی 10-12 دن تک چلے گا سر. تو بہت سارے لوگوں پر اس کا روزگار بنتا ہے؟ جی سر, مزدور طبقہ ہے سر, باہر سے لوگ بھی آتے ہیں وہ بھی کاٹتے ہیں سر, ان کا بھی روزگار چلتا ہے سر.